أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير
القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر آج کا دن امت مسلمہ میں ایک خاص اہمیت رکھتا ہے اور اسے جمعۃ الوداع کے نام سے یاد کیا جاتا ہے یعنی وہ جمعہ جو رمضان مبارک میں آخری جمعہ ہو اور اس دن بڑے ذوق شوق کے ساتھ بکثرت نمازی مسجدوں میں پہنچتے ہیں اور یہ خیال ہے کہ اس ایک دن کی عبادت سے سارے سال کے گناہ دھل جاتے ہیں اور سارے سال اگر انسان عبادت سے غافل بھی رہا ہو تو یہ جمعہ پڑھنے سے اس کا ازالہ ہو جاتا ہے عوام الناس کو علماء نے نامعلوم کیا کیا باتیں اس دن کے متعلق بتائی ہیں جس کے نتیجے میں اس دن سے استفادے کی بجائے بعض دفعہ بعض لوگ محرومیاں لے کے اس دن سے نکلتے ہیں کیونکہ جمعۃ الوداع کو دو طرح سے دیکھا جا سکتا ہے ایک اس طرح سے کہ بعض لوگ اس دن اپنے گناہوں کو وداع کہتے ہیں اور ہمیشہ کے لیے ان سے رخصت ہوتے ہیں اور یہ جمعہ ان کے لیے مبارکوں کا پیغام لے کے آتا ہے اور بشارتیں لے کے آتا ہے اور اس جمعہ سے دھل کر وہ نوزائیدہ بچے کی طرح معصوم ہو کے نکلتے ہیں بس یہ آخری جمعہ ان کے لیے گناہوں کا آخری جمعہ بن جاتا ہے جس کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل اور رحمتوں کے ساتھ وہ نیکیوں میں ترقی کرتے چلے جاتے ہیں اور کچھ بد نصیب ایسے ہوتے ہیں جو اس جمعہ کے دن سے ایسی برکتیں حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے نہ اس دن میں رکھی نہ کسی اور دن میں رکھی برکت کا دن وہی دن ہے جو گناہوں سے نجات کا دن ہو ایسا برکت والا دن نہ خدا نے پیدا کیا نہ عقل انسانی اسے قبول کر سکتی ہے کہ عارضی طور پر ایک دن کے لیے مسجد میں حاضری دے دی اور یہ سمجھ لیا کہ اب سارا سال ہمیں گناہوں کی آزادی نصیب ہو گئی ہے تو ایسے لوگوں کے لیے یہ جمعۃ الوداع نیکیوں کو وداع کہنے کا دن بن جاتا ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح بھی ہوا دم گھونٹ کر ہم نے یہ مہینہ خدا کی اطاعت میں گزار لیا اب ہم واپس لوٹتے ہیں اس دنیا کی طرف جس دنیا میں ہمارے دل کی ساری لذات مضمر ہیں جن کو ہم بڑی تمناؤں سے دیکھ رہے تھے کہ کب یہ مہینہ ختم ہو تو واپس اس آزادی کی دنیا کی طرف لوٹیں بس یہ جمعۃ الوداع ان کے لیے نیکیوں کو وداع کہنے کا جمعہ بن جاتا ہے اس جمعے کو جو آج کا دن ہے ایک اور بھی اہمیت حاصل ہے اور وہ یہ ہے کہ یہ لیلۃ القدر کی راتوں میں عین وسط میں واقع ہوا ہے وہ آخری عشرہ جس کے متعلق حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو بشارت دی کہ اس عشرے میں تم لیلۃ القدر کو تلاش کرو خصوصیت کے ساتھ یہ اس عشرے کے عین وسط میں ایک تاک رات میں واقع ہوا ہے
یعنی اس سے پہلے 21 اور 23 کی دو تاک راتیں گزریں جن میں لیلۃ القدر کے ظاہر ہونے کا امکان موجود ہے, اور 25 کی رات جو اس جمعے نے دیکھی وہ بھی ایک تاک رات تھی, اور بعد ازاں دو تاک راتیں ابھی باقی ہیں. جہاں تک لیلۃ القدر کا تعلق ہے اس کے متعلق بھی بہت سے خیالات ہیں جو پھیلے ہوئے ہیں جن کا حقیقت سے تعلق نہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک ایسی رات ضرور آتی ہے اس دن جس دن نزول قرآن شروع ہوا, اور وہ غیر معمولی برکتوں کی رات ہے, برکتوں کی رات ہے. لیکن اس کا بھی یہ معنی ہرگز نہیں کہ اس ایک رات کو پا کر پھر تاریکیوں کی رات میں انسان واپس لوٹ جائے, کیونکہ قرآن کریم کی وہ صورت جس میں اس رات کا ذکر ملتا ہے اس تصور کو بالکل جھٹلا رہی ہے اور رد فرما رہی ہے. چنانچہ فرمایا یہ رات جاری رہتی ہے ہے حتی مطلع الفجر, اس رات کے بعد تو ابدی نیکیوں کا دن طلوع ہوتا ہے, اس رات کے بعد گناہوں کی راتوں میں لوٹنے کا کوئی سوال ہی باقی نہیں رہتا, ہمیشہ کی روشنی طلوع ہو جاتی ہے جو کبھی پھر مومن کا ساتھ نہیں چھوڑتی. بس یہ تصور بھی جو بدقسمتی سے ظاہر پرست علماء نے امت میں پھیلا دیا ہے ان راتوں کو عبادت کی تحریک کرتا ہے, اور ان راتوں کے بعد عبادت سے عدم دلچسپی پیدا کرتا ہے. لوگ اس انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں کہ وہ چند راتیں آئیں جن میں ہم زور لگا کر اپنے رب کو راضی کر لیں, اور اس کے بعد پھر سارا سال ہمارا رب ہمیں راضی کرتا رہے اور ہم اس کی نعمتوں کو جس طرح چاہیں استعمال کریں. لیکن لیلۃ القدر کا صرف یہی مفہوم نہیں بلکہ اور وسیع تر مفہوم بھی ہے, اور جیسا کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مضمون پر بڑی تفصیل سے روشنی ڈالی, اور خلفائے جماعت احمدیہ نے بھی اس مضمون پر مختلف رنگ میں اظہار خیال فرمایا, لیلۃ القدر کا مضمون تو ایک بہت وسیع مضمون ہے, اور لفظ لیلہ کا اختیار کرنا اس رات کو ظاہر کرنے کے لیے خود یہ بات ظاہر کر رہا ہے کہ صرف ایک لمحے کی یا چند لمحے کی رات نہیں بلکہ اس سے زیادہ وسیع زمانہ بھی مراد ہے. چنانچہ جس طرح یوم اور نہار کو نسبت ہے اسی طرح لفظ لیل اور لیلہ کو ایک نسبت ہے. نہار تو ظاہری دن کو صرف کہا جاتا ہے جو 24 گھنٹے کے اندر ختم ہو جاتا ہے, یعنی اس یوم کے اندر دن بھی شامل ہو جاتا ہے اور رات بھی شامل ہو جاتی ہے عرف عام کے لحاظ سے. اور نہار کے اندر 24 گھنٹے کے دن کو نہار کہتے ہیں, اور زمانے کے لیے نہار کا لفظ استعمال نہیں ہوتا, لیکن 24 گھنٹے کے دن کو بھی یوم کہا جاتا ہے, مگر یوم اس کے علاوہ ایک وسیع زمانے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. چنانچہ قرآن کریم نے جو 7 دنوں میں زمین و آسمان کی پیدائش کا ذکر فرمایا اس سے بھی یہ ضابط ظاہر ہوتی ہے, اور خود قرآن کریم لفظ یوم کے متعلق فرماتا ہے کہ بعض یوم خدا کے نزدیک 50,000 برس کے برابر ہے. تو یہ نہیں کہ ہم قرآن کی تائید میں اپنی طرف سے اس کی طرف باتیں منسوب کرتے ہیں. جب قرآن 7 دن میں زمین یا 6 دن میں زمین و آسمان کی پیدائش کا ذکر فرماتا ہے تو خود وضاحت فرما دیتا ہے کہ اس سے تمہارا 24 گھنٹے والا دن مراد نہیں بلکہ ایک وسیع زمانہ مراد ہے. اسی طرح لیل اگرچہ عموماً اس رات کے متعلق کہا جاتا ہے جو سورج غروب ہونے اور سورج طلوع ہونے کے درمیان کا زمانہ ہے, لیکن لیلہ ایک ایسی رات کو بھی کہا جاتا ہے جو ایک لمبے عرصے تک پھیلی ہو اور ایک پورا زمانہ اس میں پایا جاتا. چنانچہ قرآن کریم نے لیلہ کا لفظ استعمال فرما کر اس مضمون کو بہت وسعت عطا فرما دی.
جہاں تک قدر کے معنی کا تعلق ہے، جب ہم ان پر غور کرتے ہیں تو یہ مضمون بہت ہی زیادہ وسیع ہو جاتا ہے، اور ایک یا دو یا چار یا دس خطبوں میں یا اس سے زیادہ وقت میں بھی اسے سمیٹا نہیں جا سکتا۔ گزشتہ سال اسی موقع پر میں نے لفظ قدر کے مختلف معنی کو مد نظر رکھتے ہوئے بعض امور احباب جماعت کے سامنے رکھے تھے۔ آج صرف اس کے ایک پہلو سے میں جماعت کے سامنے کچھ باتیں پیش کرنی چاہتا ہوں، اور وہ ہے قدر بمعنی کسی کی خدمات کی قدر کرنا، کسی کی نیکیوں کی قدر کرنا، کسی کی اچھی باتوں کی قدر کرنا۔ اور یہ قدر جو ہے، یہ معنی بھی قرآن کریم سے ثابت ہے۔ چنانچہ قرآن کریم لفظ قدر کو ان معنوں میں استعمال کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ ان لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی، اللہ کی نعمتوں کی قدر نہیں کی، وہ پہچان نہیں سکے۔ تو قدر بعض دفعہ بندے کرتے ہیں اور بعض دفعہ خدا قدر فرماتا ہے، اور یہ مضمون دونوں پر یکساں چسپاں ہوتا ہے۔ بس لیلۃ القدر کا ایک مفہوم یہ ہے کہ وہ رات جس رات میں قدر کی جائے گی، کچھ لوگ اپنے رب کا عرفان کریں گے اور اس کے احکامات کی قدر کریں گے، اور اس کی خاطر، ان احکامات کی خاطر رب، اپنے رب کی اطاعت کے لیے قربانیاں پیش کریں گے، اور کچھ ان کی قدر کی جائے گی، اور وہ سب سے زیادہ قدر کرنے والا ان کا خدا ہے جو ان کی ان قربانیوں پر ان کی قدر فرمائے گا۔ اور قرآن کریم کا یہ اسلوب کہ جیسا فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، یہ جب ما ادراک کا لفظ کا محاورہ قرآن کریم استعمال فرماتا ہے تو یہ اسلوب بتاتا ہے کہ آگے جو مضمون آ رہا ہے یہ سطحی مضمون نہ سمجھا جائے۔ ویسے تو قرآن کریم کا کوئی مضمون بھی سطحی نہیں، مگر بعض جگہ غیر معمولی گہرائی پیدا ہو جاتی ہے۔ بس جس طرح دریا کے پاٹ میں مختلف گہرائی میں پانی چلتا ہے، اور جب زیادہ گہرا ہو جائے تو بعض دفعہ اس کے اوپر توجہ کی خاطر تختیاں لگا دی جاتی ہیں کہ اس جگہ سے پانی زیادہ گہرا ہو جائے گا، احتیاط کرو۔ لیکن یہ تو عرفان کا پانی ہے، یہاں احتیاط کی خاطر تختی نہیں لگائی گئی، بلکہ یہ بتانے کے لیے کہ اسے سطح سے دیکھنے والے لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ایک ہی برابر گہرائی میں پانی بہہ رہا ہے۔ اب یہ وہ مقام شروع ہو رہا ہے جہاں بہت غیر معمولی گہرائی آنے والی ہے، اس لیے اس پر غور کرو، اس میں غوطے لگاؤ تاکہ عرفان کے موتی تلاش کرو۔ بس اس پہلو سے ایسی تمام صورتیں غیر معمولی توجہ کی محتاج ہیں جہاں وما ادراکہ کا لفظ کا محاورہ رکھ کر انسانی ذہن کو جھنجھوڑا گیا ہے اور خاص مضمون کے لیے یہ تیار فرمایا گیا ہے۔ لیلۃ القدر بھی انہی راتوں میں سے ایک رات ہے، یا ان زمانوں میں سے ایک زمانہ ہے جن کے متعلق اللہ تعالیٰ نے غیر معمولی توجہ کرنے کا ارشاد فرمایا۔ بس بعض لوگ تو ایک رات کی تلاش میں سرگردان رہتے ہیں اور سرگردان گزر جاتے ہیں، اور اس سال بھی ایسے بہت سے لوگ، کروڑ ہا لوگ ایسے راتوں کو اٹھتے رہے اور اٹھتے رہیں گے بقیہ وقت میں، جن کو ان چند ثانیوں کی تلاش ہوگی جو گناہوں کی بخشش کا پیغام دے کر ہمیشہ کے لیے ان کو وداع کہہ دیں اور آزاد چھوڑ دیں، پھر وہ جو چاہیں کرتے پھریں۔ اور کچھ وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جو ایک لمبی لیلۃ القدر میں سے گزر رہے ہوتے ہیں، اس ظاہری رات کی بھی وہ قدر کرنے والے لوگ ہیں، اور اس زمانے کی بھی قدر کرتے ہیں جس زمانے میں اللہ تعالیٰ ان سے قربانیاں چاہتا ہے اور اللہ کی اطاعت کی خاطر تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں۔ بس یہی وہ لوگ ہیں جو در حقیقت اس لیلۃ القدر کے بھی حقدار ہیں جو چند لمحوں کے لیے آتی ہے، اور اس لیلۃ القدر کے بھی حقدار ہیں جو ایک لمبا زمانہ رکھتی ہے۔
آج بفضل تعالی جماعت احمدیہ ایک ایسی ہی لیلۃ القدر میں سے گزر رہی ہے جو قومی تاریخ میں ایک غیر معمولی مقام رکھتی ہے. ایسا غیر معمولی کہ تاریخ عالم پر نگاہ دوڑائی جائے تو بعض دفعہ سینکڑوں سال کے بعد ایسی راتیں ظاہر ہوتی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے قدر کا مطالبہ فرماتا ہے اور اپنی اطاعت کی خاطر ان سے قربانیاں مانگتا ہے, اور پھر جب وہ قربانیاں پیش کرتے ہیں تو ان کی قدر فرماتا ہے, دکھوں کی راتوں میں بھی ان کے ساتھ رہتا ہے اور ان راتوں کے وقت بھی طلوع ہونے والے دنوں کی خوشخبریاں عطا فرماتا ہے, اور پھر لازماً وہ دن بھی طلوع فرما دیا کرتا ہے جو عظیم تر بشارات لے کر ان پر ظاہر ہوا کرتے ہیں. پاکستان میں جو جماعت پر حالات گزر رہے ہیں یہ ایک ایسی ہی رات کی نشاندہی کر رہے ہیں. وہ دکھوں کا دور جو ایک عرصے سے جاری ہے, جس میں سب سے زیادہ دکھ روحانی اذیت ہے جو جماعت کو پہنچائی جا رہی ہے. ایسے ظالم لوگوں کو جو نہ قرآن کا عرفان رکھتے ہیں نہ سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پاس رکھتے ہیں, کھلی چھٹی دے دی گئی ہے کہ وہ سلسلے کے بزرگوں کو دن رات گالیاں دیں اور نہایت ہی گندے ناموں سے یاد کریں اور نہایت ناپاک انداز سے ان کا ذکر کرتے چلے جائیں اور گالیاں دیتے چلے جائیں. اکثر خطوط جو دکھ کا اظہار کرتے ہیں وہ ظاہری تکلیفوں کا نہیں بلکہ اس تکلیف کا اظہار کرتے ہیں. ربوہ سے آنے والے خطوط خصوصیت کے ساتھ مرکز سلسلہ میں اس ناانصافی اور ظلم کی داستانوں سے بھرے پڑے ہیں کہ جہاں محض للہ خدا کے نام پر عبادت کی جاتی ہے وہاں تو اللہ کا نام لینے کی اجازت نہیں, اور نہ لاؤڈ سپیکر کی اجازت ہے نہ اذانیں دینے کی اجازت ہے, مگر جہاں اذانوں کے بہانے نہایت فحش کلام بکا جاتا ہے ممبر رسول پر چڑھ کر, نعوذ باللہ من ذلک, اسے ممبر رسول کہنا ہی نہیں چاہیے, وہاں ان کو کھلی چھٹی ہے. پانچ وقت اذان کے بہانے شدید گندی گالیاں دی جاتی ہیں, کان پک جاتے ہیں لیکن پھر بھی وہ مسلسل نئے اظہار رسانی کے طریق ڈھونڈتے چلے جاتے ہیں, نئے ظلم ان کے ذہن ایجاد کرتے چلے جاتے ہیں. دراصل جو ذہن رات کی پیداوار ہوں ان کے لیے کچھ مشکل نہیں جھوٹ اور فساد تراشنا اور نئے سے نئے ظلم تراشنا, کیونکہ ظلم اور ظلمت دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایک گہرا علاقہ رکھتے ہیں. ظلمت کا مطلب ہے تاریکی, اور ظلم بھی تاریکی ہی کی پیداوار ہے. روشنی کے بچے کبھی ظلم نہیں کرتے, نہ وہ ظلم کو سوچ سکتے ہیں. وہی لوگ ظلم و ستم کی باتیں سوچتے اور پھر ان پر عمل کرتے ہیں جو تاریکی کی پیداوار ہوں, یعنی جن کا واسطہ نور سے کوئی نہ ہو, جن کا کوئی تعلق آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے نور سے نہ ہو. بہرحال یہ سلسلہ روحانی اظہار رسانی کا بھی جاری ہے اور بدنی اظہار رسانی کا بھی جاری ہے, اور بدنی اظہار رسانی بھی ساری جماعت کے لیے روحانی اظہار رسانی میں تبدیل ہو جاتی ہے, کیونکہ ایک جگہ ایک مومن کو بھی جب دکھ پہنچتا ہے تو ساری جماعت اس کے لیے بے قرار ہو جاتی ہے. چنانچہ گزشتہ کچھ عرصے میں یہ ظلم و ستم کا رخ سندھ کی طرف پھیرا ہوا ہے, اور اسے خاص طور پر علماء وقت نے منتخب کر لیا ہے احمدیوں پر مظالم کے لیے. پیچھے نواب شاہ کے ایک بزرگ جماعت احمدیہ کے ایک معزز خادم عبدالرزاق صاحب کی شہادت کی اطلاع ملی تھی, جنہیں بڑی بے دردی کے ساتھ دن دہاڑے قتل کیا گیا اور کوئی اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی سنوائی نہیں. اسی طرح قتل و غارت کا پیغام دینے والے مولوی اپنے خطبات میں دن رات ساری امت کو قتل پر اکسا رہے ہیں, اور نواب شاہ میں خصوصیت کے ساتھ مسلسل یہ جاری ہے,
اور بعض مولوی تو یہاں تک کہتے ہیں کہ ہم ضامن ہیں تمہیں جنت کی خوشخبریاں دیتے ہیں, اور ایسی ایسی ناپاک باتیں ان کے دماغ سوچتے ہیں. یہ اعلان بھی کرتے ہیں کہ ہم ذمہ داری لیتے ہیں کہ جب تم قیامت کے دن پیش ہوگے تو نعوذ باللہ من ذالک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے استقبال کے لیے جنت کے دروازے تک پہنچیں گے کہ تم نے ایک مرزائی کو قتل کر دیا. یہ ان کا مبلغ علم ہے, یہ ان کی غیرت ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, یہ مقام مصطفیٰ ہے جو ان کے ذہنوں نے ایجاد کر رکھا ہے. کوئی بھی تعلق ان کو نور سے نہیں ہے, تصور بھی نہیں ان کو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ذات تھے, کیسا پاک وجود تھا, کیسی رحمت تھے بنی نوع انسان کے لیے, اپنوں کے لیے بھی اور غیروں کے لیے بھی. وہ نور کا ایک جاری سوتا تھا, نہ خشک ہونے والا, ہمیشہ ہمیشہ جاری رہنے والا, کل عالم کو سیراب کرنے کے بعد بھی جو خشک نہیں ہو سکتا. وہ ایک ایسی سلسبیل تھی جو خدا کی طرف سے نازل فرمائی گئی, ایسی کوثر تھی جو رحمتوں کا پیغام لے کر ساری دنیا کے لیے ظاہر ہوئی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جاری رہنے کے لیے اس کی خوشخبری دی گئی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہو کر یہ ظالم اس ظلم کی تعلیم سے باز نہیں آ رہا ہے. اور ابھی حیدرآباد سے ہمارے ایک بہت ہی بزرگ اور معزز بھائی عقیل بن عبد القادر کی شہادت کی اطلاع ملی ہے. عبدالرزاق صاحب بھی بڑے خوش خلق بنی نوع انسان کی خدمت کرنے والے مرنسار منکسر مزاج تھے, اور ڈاکٹر عقیل بن عبد القادر بھی بہت ہی اعلیٰ صفات حسنہ سے متصف تھے. بارہا انہوں نے غربا کے لیے آنکھ کے ڈاکٹر تھے, ان کی آنکھوں کے مفت علاج کے لیے کیمپ لگائے. غریب آدمی جو آتا تھا اس کے لیے فیس لینے کا تو سوال ہی کوئی نہیں تھا. بہت سے لوگوں نے بکثرت مجھے یہ بتایا کہ ان کی غربت کی وجہ سے اپنے پاس سے خرچ کیا کرتے تھے, ان کے کھانے پینے کا انتظام کرتے تھے, ان کے بچوں کے لیے اخراجات دیا کرتے تھے. نہایت بے نفس بے لوس انسان جس نے اپنوں کی بھی خدمت کی, غیروں کے بھی دل موہے, اور کوئی جزا نہیں چاہی کسی سے کبھی. ایک طرفہ احسان کا یہ سلسلہ جاری تھا. ان کو بھی بڑے ظالمانہ طریق پر ابھی چند دن ہوئے شہید کر دیا گیا. یہ جو شہادتیں ہیں, ان شہادتوں کے نتیجے میں وہ بہت پاکیزہ لوگ, وہ پیارے وجود پاکستان سے رخصت ہو رہے ہیں, جو دراصل پاکستان کی بقا کے ذمہ دار ہیں. ایسے وجود ہیں جن پر نظر پڑتی ہے خدا کی رحمت کی تو باقی لوگ بھی بخشے جایا کرتے ہیں. اس پر مجھے ایک شاعر کا ایک شعر, ابھی حال ہی میں حبیب جالب نے ایک نظم کہی, اس کا ایک شعر یاد آ گیا. وہ کہتے ہیں کہ خاک میں مل گئے نگینے لوگ, حکمراں ہو گئے کمینے لوگ. کیسے کیسے نگینے لوگ تھے جو خاک میں مل گئے. ایک طبی نتیجہ ہے اس بات کا کہ کمینے لوگ ملک کے حکمران ہو چکے ہیں. جب بھی کمینگی مسلط ہو جائے کسی ملک پر تو پھر اچھے اور پاک لوگوں کے لیے خاک کے سوا کوئی جگہ باقی نہیں رہتی. قرآن کریم نے بھی اس مضمون کو ایک نہایت ہی اعلیٰ پیمانے پر اس رنگ میں بیان فرمایا ہے جس سے قوموں کی آزادی اور ان کی غلامی کا فلسفہ آیا ہوتا ہے. یہ شعر تو ایک محض ایک جذباتی اظہار ہے, ایسے شعر بہت سے شاعروں نے کہے ہیں اور کہتے رہیں گے جب تک ظلم دنیا میں باقی ہے. اس قسم کے شعر بھی انسانی تصورات میں جنم لیتے رہیں گے, لیکن قرآن کریم تو کسی شاعر کا کلام نہیں ہے. وہ جب اس قسم کی باتوں کا ذکر فرماتا ہے تو گہرا فلسفہ بیان فرماتا ہے کہ کمینے لوگ کیوں مسلط ہوا کرتے ہیں, اور یہ فلسفہ بیان فرماتا ہے کہ ہمیشہ کمینگی اس وقت مسلط کی جاتی ہے جب غیر ملکوں کا دخل ہو, جب غیر طاقتیں کسی ملک پر قابض ہونے لگیں, تو خواہ وہ براہ راست قابض ہوں خواہ غیروں کی دوسروں کی معرفت قابض ہوں,
اس وقت ان کی پالیسی ان کی حکمت عملی یہ ہوتی ہے کہ کمینگی کو اوپر لایا جائے. چنانچہ قرآن کریم سورہ نحل میں آیت 35 میں ملکہ سبا کا یہ حکیمانہ قول درج فرماتا ہے, اور اسے محفوظ رکھنے میں حکمت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو وہ قول پسند آیا. وہ نبی نہیں تھی, وہ خدا کے مقربین میں سے نہیں تھی, لیکن صاحب حکمت ملکہ تھی, اور ایسی اچھی بات اس نے کہی کہ خدا تعالیٰ نے اس کلام کو ہمیشہ کے لیے قرآن کریم میں محفوظ فرما لیا تحسین کے رنگ میں, نہ کہ ایک بری بات کے اظہار کے طور پر. جب اپنے بادشاہوں اپنے بڑے لوگوں سے اپنے رؤسا سے وہ مشورہ کر رہی تھی تو انہوں نے کہا ہم مقابلہ کریں گے اور ہم اس کے لیے تیار ہیں, ہمیں حکم چاہیے تمہاری طرف سے. وہ جانتی تھی کہ اس بادشاہ کا جس جلال کے بادشاہ سے حضرت سلیمان, اس کا ان کا تو مقابلہ نہیں کیا جا سکتا. تو قوم کو سمجھانے کے لیے ایک اصول اس نے بیان کیا. وہ کہتی ہے قالت ان الملوک اذا دخلوا قریتن افسدوها وجعلوا عزت اہلها ذلا وکذالک یفعلون. کہ دیکھو جب بھی دوسرے بادشاہ کسی ملک میں داخل ہوتے ہیں تو ان کے مفاد کا یہ تقاضا ہوا کرتا ہے کہ وہ کمینے لوگوں کو اوپر لے آئیں اور معزز لوگوں کو نیچے گرا دیں. اس سے یہ وہم پیدا ہو سکتا تھا نعوذ باللہ من ذالک کہ ملکہ سبا حضرت سلیمان پر الزام لگا رہی ہے علیہ الصلوۃ والسلام پر. قرآن کریم کی فصاحت و بلاغت کو دیکھیں کہ کس طرح اس الزام کی یکدم نفی فرما دی, کیونکہ آخر پر وہ ملکہ کہتی ہے وہ کزالے کا یا فلون, یہ ایک دستور ہے ہمیشہ سے, اس میں سلیمان کا کوئی قصور نہیں. یعنی یہ ظاہر کرنا چاہتی ہے کہ میں تو جانتی بھی نہیں اس کو, وہ کس قسم کا بادشاہ ہے, لیکن میں یہ جانتی ہوں کہ دستور زمانہ یہی ہے اور اسی طرح چلا آیا ہے کہ جب غیر قومیں حاکم ہوا کرتی ہیں تو وہاں کے کمینے لوگوں کو اوپر کر دیا کرتی ہیں اور شرفا کو رذیل بنا دیا کرتی ہیں. بڑی بدقسمتی ہے ایسے ملک کی جہاں نگینے لوگ تو تہے خاک سو رہے ہوں اور کمینے لوگ حکمرانی کر رہے ہوں, اور یہی ان کی حکمرانی کے لیے سب سے بڑا ایک پاسپورٹ ہو ان کی نگرانی, ان کی حکومت کی قابلیت کا, کہ ان کے اندر شرافت کی قدریں باقی نہیں رہیں. اور ایسے لوگ پھر مجبور ہوتے ہیں ظلم و ستم پر, کیونکہ ظلم و ستم کے سوا وہ باقی نہیں رہ سکتے. ایک ایسی فطری بات ہے کہ جسے آپ وہ کوشش بھی کریں اگر تو وہ اسے ہٹا نہیں سکتے. یہ جو مظالم کا سلسلہ ہے شہادتوں کے علاوہ بھی بڑی تفصیل کے ساتھ ہر طرف جاری و ساری ہے, خصوصاً سندھ میں جیسا کہ میں نے بیان کیا, اور ایسی ایسی حیرت انگیز باتیں ظہور میں آ رہی ہیں جن کو آپ کبھی تاریخ اسلام میں پڑھا تو کرتے تھے لیکن تعجب کی نگاہ سے. بعض دفعہ دل مانتا نہیں تھا کہ ایسے ہو سکتا ہے, لیکن اب ایک یا دو تاریخ اسلام کے تعجب کے واقعات نہیں رہے, بیسیوں واقعات ہیں جو دوبارہ اس زمانے میں جماعت احمدیہ کے کوک سے پیدا ہو رہے ہیں اللہ کے فضل کے ساتھ. جماعت احمدیہ ان تاریخی حقائق کو دوبارہ زندہ کر رہی ہے اللہ کے فضل کے ساتھ. کلمہ طیبہ کے لیے چند مثالیں آپ تاریخ اسلام سے بارہا پیش کرتے رہے اور دنیا کو بتاتے رہے کہ اسلام کے آغاز میں اس طرح کلمے کی خاطر قربانیاں دی گئی. ان واقعات کو پڑھ لیجئے اور ان واقعات کو سنیے جو اس وقت رونما ہو رہے ہیں, اور انصاف سے اپنے دل میں یہ سوچیں کہ کیا حقیقتاً اسی شان کے ساتھ اسی آن بان کے ساتھ تاریخ اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخرین غلاموں میں دوبارہ زندہ ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی. بہت تفصیلی بڑے لمبے واقعات ہیں, ایک یا دو کی بات نہیں ہے, میں صرف ایک دو نمونے کے طور پر آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک صاحب ہیں ہمارے نوجوان کریم نگر فارم کے, ان کے متعلق
اطلاع ملی کہ ان کو جب کلمہ طیبہ لگانے کے جرم میں گرفتار کر کے تھانے لے جایا گیا تو پہلے تو دھوپ میں بٹھا دیا گیا اور وہاں کی دھوپ آج کل کی شدید گرمی میں بہت تکلیف دہ چیز ہے. اس طرح آپ سنا کرتے تھے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کو بھی کلمہ توحید کلمہ شہادہ پڑھنے کے جرم میں دھوپ میں کھڑا رکھا گیا. ایسے واقعات عام وہاں رونما ہوئے ہیں. کہتے ہیں ان کو دھوپ میں کھڑا رکھا گیا اور جب اس کے باوجود وہ کلمہ پڑھنے سے باز نہ آئے اور کلمے کا بیج اتارنے سے انکار کیا تو ان کے ہاتھوں اور پاؤں میں بیڑیاں ڈال کر 2 گھنٹے دھوپ میں درخت سے لٹکائے رکھا اور پھر چارپائی پر لٹا کر شدید گندی گالیاں دی گئیں اور مارا گیا. جب پانی مانگتے تھے تو اس کے جواب میں گالیاں دیتے تھے. اس کے بعد ایک ایسی جگہ جہاں چونٹیوں کا سوراخ تھا اس بل پر ان کو بٹھا دیا گیا کہ زخموں کو چونٹیاں چاٹیں اور اس سے زیادہ تکلیف پہنچے. پولیس شہر کے غنڈہ عناصر کو اور علماء کو ساتھ لگا لیتی تھی اور ہمارے نوجوانوں کو ڈنڈے مارتے ہوئے اور گالیاں دیتے ہوئے شہر سے گزارتی تھی اور علماء ساتھ گندی گالیاں بھی دیتے چلے جاتے تھے علماء بھی. اور جب اس پر بس نہیں یعنی اس پر اس کے باوجود احمدی نوجوانوں نے کلمہ کا انکار کرنے سے انکار کر دیا تو بعض کو ننگا بازاروں میں پھرایا گیا اور جوتیاں مارتے چلے جاتے تھے اور گندی فحش گالیاں دیتے چلے جاتے تھے اور کہتے تھے یہ دیکھ لو ان کا کلمہ اور یہ ہے جزا اس کلمے کی. تاریخ اسلام کو پڑھنے والے ذرا لائیں تو صحیح ایسے واقعات کس کثرت سے ان کو نظر آتے ہیں. اس تاریخ نے بچے دیے ہیں اب کہ وہی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کا فیض ہے جو بکثرت اب ظاہر ہونے لگا ہے. اور اس زمانے کے منکرین اور جھوٹ بولنے والے اور یہ کہنے والے مورخین یہ سب قصے ہیں بعد میں قصے بنا لیے جایا کرتے ہیں. ان کا منہ توڑ دیا ہے احمدیت کی قربانیوں نے, ہمیشہ کے لیے ان کے قلم کند کر دیے ہیں جو اسلام کی تاریخ پر یہ الزام لگایا کرتے تھے کہ یہ سب بات کے فرضی قصے ہیں. آج ہماری آنکھوں کے سامنے یہ واقعات رونما ہو رہے ہیں. بہت واقعات ہیں, بہت زیادہ واقعات ہیں. میں آپ کو کون کون سے واقعات پڑھ کے سناؤں. ایک صاحب ہیں میرپور خاص کے, وہ لکھتے ہیں ہم تینوں کلمہ کا بیج لگا کر شہر میں گھومنے لگے. اس کے بعد 2 پولیس والے آئے ہمیں گرفتار کر لیا پھر تھانے لے گئے. وہاں جا کر پوچھنے لگے تم نے یہ کلمہ کا بیج کیوں لگایا ہے تو میں نے جواب دیا کہ کلمے سے ہمیں محبت ہے اس لیے لگایا ہے. وہ کہنے لگے ابھی تمہاری محبت نکالتے ہیں. پھر انہوں نے مار دھاڑ شروع کر دی. پہلے تھپڑ مارتے رہے اور جب وہ تھپڑ مارتے تھے ہم بلند آواز سے کلمہ طیبہ پڑھتے تھے. پھر انہوں نے کہا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ نہ پڑھو مرزا صاحب کا کلمہ پڑھو. ہم نے انکار کیا اور بتایا کہ ہمارا کلمہ تو محمد مصطفیٰ کا ہی کلمہ ہے اور یہی کلمہ ہم جانتے ہیں اور یہی پڑھیں گے. تو اس کے بعد انہوں نے چمڑے کے جوتے منگوائے اور ان سے مارنے لگے. جتنی زور سے ہمیں مار پڑتی تھی اتنے ہی زور سے ہم کلمہ شہادہ بلند کرتے تھے. آخر جب وہ مار مار کے تھک گئے تو یہ لکھنے والے کہتے ہیں کہ مجھے ہنسی آ گئی. اس پر جانور کی طرح وہ پولیس کا جو افسر تھا وہ جھپٹا مجھ پر اور شدید غصے کی حالت میں اس نے میرے سینے سے کلمہ نوچ کر پاؤں تلے رون ڈالا. کہتے ہیں میں مار کھا کر تو ہنستا تھا لیکن خدا کی قسم اس حالت میں میری چیخیں نکل گئی. اور پھر اسلام کے ان خدمت گاروں نے کہا اپنی شلواریں اتارو
اور ہم اس پر جوتیاں ماریں گے ننگے بدن پر اور تمہیں ذلیل کریں گے, پھر تمہیں پتہ لگے گا کہ کلمہ طیبہ سے محبت کا کیا نتیجہ نکلا کرتا ہے. کہتے ہیں ہجوم تھا, مولوی تھے اور 250-250 تماشبین تھے, وہ یہ خاموش تماشا دیکھتے رہے. پھر ان کا بڑا منشی آ گیا اور اس نے پھر اپنی کسر نکالی, وہ جو بید لے کے آیا تھا اس سے اس نے مارنا شروع کیا. اور جب وہ مارتا تھا ہم پھر کلمہ پڑھتے تھے, اور اسی طرح بالآخر انہیں حوالات میں بند کر دیا گیا. ایک ہمارے مولوی وقف جدید ایک مجاہد سے مل کے آئے, اس کا واقعہ انہوں نے لکھا ہے. کہتے ہیں ایک مجاہد کو اس لیے مارتے رہے کہ وہ اپنے ہاتھ سے کلمہ توحید اپنے سینے سے اتارتا نہیں تھا. وہ مار کھاتا رہا مگر زبان سے کلمہ توحید ہی بلند کرتا رہا. پھر کپڑے اتارے اور پھر اسے مارنا شروع کیا, پھر بھی وہ کلمہ توحید ہی بلند کرتا رہا. پھر اسے الٹا لٹا کر اس کی گردن پر پاؤں رکھ دیا گیا اور ساتھ مارتے رہے. وہ کہتے ہیں مسیح محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سرسب شاخص کا کہنا ہے کہ دل سے تو اس وقت بھی آواز بلند ہو رہی تھی مگر گردن پر پاؤں کا ایسا دباؤ تھا کہ آواز گردن سے باہر نہیں نکلتی تھی. پھر جب اس ظالم نے پاؤں اٹھایا تو پھر میں نے کلمہ توحید بلند آواز سے پڑھا. اس پر پھر اسی طرح مجھے لٹا کر مارنا شروع کر دیا گیا. وہ بھی لکھتے ہیں کہ اس موقع پر ایک دفعہ مجھے ہنسی آئی تو ایس ایچ او نے سندھی میں کہا کہ تو تو بہت بڑا ڈاکو ہے, اتنے بڑے شدید تشدد کے باوجود تو اس اپنی حرکت سے باز نہیں آ رہا. یعنی اتنا بڑا جرم ہو رہا ہے پاکستان میں, کلمہ طیبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا جا رہا ہے. تو اس نے کہا کہ میں اس بات پر تو نہیں ہنسا کہ تم مجھے مار رہے ہو, میں تو اس بات پر ہنسا ہوں کہ تم بے وقوف سمجھتے کیا ہو کہ ہم تمہاری ماروں کے نتیجے میں کلمہ طیبہ چھوڑ دیں گے. تمہیں خدا کی قسم اگر جسم کا قیمہ بھی بنا دو گے تو ہر بوٹی کے ہر سانس سے کلمہ طیبہ بلند ہوگا, اس کے سوا ہم اور کچھ نہیں جانتے. ایک باپ اپنے بیٹے کے متعلق لکھتا ہے کہ تھرپارکر میں علماء دین کا زور ہے اور کلمہ کے بیج لگانے والوں پر برس پڑتے ہیں اور پولیس کو ساتھ لے کر پکڑواتے اور پھر ان پر سختی کرواتے ہیں اور پھر اپنے سامنے پولیس سے مرواتے ہیں. میرا لڑکا جو کہ سب سے چھوٹا ہے, بی اے میں میر پور خاص میں پڑھتا ہے, اس کو کنڈی پولیس نے اتنا مارا کہ بار بار بے ہوش ہو جاتا تھا. ہوش آنے پر پانی مانگتا تھا تو نہیں دیتے تھے اور وہ پھر کلمہ طیبہ پڑھنا شروع کر دیتا تھا اور پھر اسے مارتے تھے اور پھر وہ مار کھاتے کھاتے بے ہوش ہو جاتا تھا. یہ باپ اپنے بیٹے کے متعلق لکھتا ہے الحمدللہ اللہ کا احسان ہے کہ میرے بچوں کو خدا نے صدق اور ایمان سے نوازا ہے. ہر دفعہ بے ہوشی کے بعد اس کے منہ سے کلمہ طیبہ ہی نکلا اور کوئی شکوے کی صدا بلند نہیں ہوئی. اور اس کے بعد جب وہ گھر آیا ضمانت کے بعد تو کہتے ہیں 3 دن تک اس کے پیشاب میں خون آتا رہا, میں نہیں جانتا کہ کیا نقصان اس کے اندر پہنچ چکا ہے. عظیم الشان قربانیاں دی ہیں کنری اور تھرپارکر کے دیگر علاقے کے محمدیوں نے جہاں احمدی اسٹیٹس ہوا کرتی تھی. اور نوجوان لکھتے ہیں کہ ہم نے تو حوالات میں اور قید خانوں میں جنگل میں منگل بنا رکھا تھا, یہ چھڑانے کے لیے اذیتیں دے کر وہاں پہنچاتے تھے اور وہاں ہم عبادتیں کرتے تھے اور بلند آواز میں کلمہ ہے توحید بلند کرتے تھے اور در و دیوار پر کلمہ لکھ دیتے تھے. کہتے ہیں عجیب منظر ہے اور عجیب وہ زندگی کے دن تھے جن کی لذت ہم بھلا نہیں سکتے.
اور باہر جو تھے وہ لکھتے ہیں کہ ہمارے 100 سے زائد نوجوان تو اس طرح دکھ اٹھاتے ہوئے جیل میں گئے اور ہم باہر تڑپ رہے تھے کہ کاش ہماری باری آئے, اور ایک دوسرے سے مقابلے ہونے شروع ہوئے اور ایک دوسرے سے لڑائیاں شروع ہوئیں اس بات پر کہ پہلے کس کا نمبر آنا چاہیے, کیونکہ جماعتی انتظام کے مطابق طلب کیا گیا تھا, جو چاہتا ہے وہ شوق سے پیش سامنے آئے, کسی کو زبردستی کلمہ لگانے کا کوئی حکم نہیں ہے, کیونکہ کلمہ پڑھنا, کلمے پہ ایمان رکھنا تو ایک فریضہ ہے, کلمہ سینے پر لگا کے پھرنا تو کوئی ایسا شریف فریضہ نہیں ہے کہ جس کے لیے خلیفہ وقت حکم دے. تو جماعت نے خوب اچھی طرح واضح کر دیا کہ یہ یہ تکلیفیں دی جا رہی ہیں, یہ اس کے نتائج نکلتے ہیں, تمہارے بچوں کے مستقبل بازوں کے ہو سکتا ہے تاریخ ہو جائیں, بظاہر دنیا کے لحاظ سے ہو سکتا ہے لمبے جسمانی آزار لگ جائیں ان کو, اس لیے سوچ سمجھ کے اپنے نام پیش کرو. اور جماعت کے عہدیداروں کی اطلاع یہ ہے کہ ہزارہا احمدی جوش و خروش کے ساتھ لائن میں کھڑا تھا اور کوئی پرواہ نہیں تھی کہ ان کی تجارتوں کا کیا بنتا ہے, ان کے ذمہ داروں کا کیا بنتا ہے, زمینوں کا کیا بنتا ہے, بلکہ عورتیں بھی بڑے جوش و خروش کے ساتھ اپنے نام پیش کر رہی تھیں کہ ہمیں بھی موقع دو, ہمارا بھی حق ہے. مائیں اپنے بچوں کے نام پیش کر رہی تھیں, بہنیں اپنے بھائیوں کے نام پیش کر رہی تھیں, اور پھر مجھے خط لکھتی تھی کہ اللہ نے ہمارے ویر کو توفیق عطا فرمائی, کاش اب ہمیں بھی اجازت دے, ہم بھی وہاں جائیں جہاں ہمارے بھائی مارے کھاتا وہ پہنچا. عجیب دن ہے یہ, وہ لیلۃ القدر ہے, نادانوں کو کیا علم کہ لیلۃ القدر کیا ہوتی, 1400 سال کی دوری سے تاریخ اسلام کو دیکھ رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس زمانے میں یہ ہوتے تو یہی کرتے, ہرگز نہیں, اس زمانے میں ہوتے تو وہی کرتے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن محمد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے غلاموں سے کر رہے تھے, آج بھی تو وہی کر رہے ہیں. ظلم اور صفاقی کا یہ عالم ہے کہ ایک دفعہ ایک طرف شہادتیں ہو رہی ہیں جماعت کی, دوسری طرف جھوٹے الزام لگا کر مزید ان کو قتل کے مقدموں میں پھنسایا جا رہا ہے. سکھر میں ہمارے امیر ضلع شہید ہوئے بڑے بے دردی کے ساتھ, کوئی 80 کے قریب ان کی لگ بھگ ان کی عمر تھی, اور ان کو جب شہید کیا گیا تو 4 فدائین اسلام جو بنے ہوئے تھے, جو اسلام کی خدمت کرنے کے لیے آئے تھے, انہوں نے گولیاں بھی ماریں اور برچھے لے کر آئے ہوئے تھے, اور ہر آدمی اللہ اکبر کہہ کے برچھا اس بوڑھے کے جسم میں داخل کرتا تھا اور بڑے فخر کے ساتھ نعرے لگا رہا تھا کہ میں ہوں غازی جس نے اسلام کی عظیم شان خدمت کر دی. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق مسلسل احادیث میں یہ اطلاع ملتی ہے, متواتر احادیث میں یہ اطلاع ملتی ہے کہ وہ دشمن جو لڑنے کی نیت سے مسلمانوں کو غارت کرنے کی نیت سے لڑنے کے لیے آیا کرتا تھا, اس کے متعلق بھی اپنے غلاموں کو یہ ہدایت فرمایا کرتے تھے کہ دیکھو بوڑھوں اور بچوں اور عورتوں کو کچھ نہیں کہنا, اور یہاں ایک معصوم انسان عبادت کر کے نکلا خدا کی اور دیر تک مسجد میں بیٹھا اس بات پر روتا رہا کہ ان ظالموں نے ہمیں اذان دینے کی تو کی اجازت بھی ہم سے چھین لی ہے. وہ جب مسجد سے باہر نکلتا ہے تو یہ 4 جوان برچھوں سے اس پر حملہ کر کے اس کا جسم چھیدتے ہیں اور نعرہ ہے تکبیر بلند کرتے ہیں کہ یہ اسلام کی خدمت ہو رہی ہے. ان کے دونوں بچوں کو اب اس الزام میں قید کر لیا گیا ہے کہ اس مسجد میں, جو سکھر کی ایک مسجد بتائی جاتی ہے پرانی, اس میں ایک بم پھٹا تھا اور اس میں یہ دونوں ملوث ہیں, اور اس کے علاوہ بھی مختلف علاقوں کے احمدیوں کو بکثرت پکڑا گیا اور ظالمانہ طور پہ ان کو حبس بے جا میں رکھا گیا. یہی ہمارے امیر صاحب سکھر کے سابق امیر صاحب قریشی عبد الرحمٰن صاحب شہید کا بیٹا لکھتا ہے کہ گزشتہ ماہ کی 23 تاریخ کو سب سے پہلے خاکسار کو گھر سے باہر بلایا اور ڈی ایس پی نے گرفتار کر لیا یہ کہہ کر کہ تم نے ایک منصوبہ کے تحت مسجد منزل گاہ, جو ایک تاریخی مسجد ہے, پر بم پھینکوایا ہے. اس کے بعد گرفتاریوں کا سلسلہ بڑھتا رہا
میرے گھر سے نکلتے ہی بچوں کو گھر چھوڑنے پر مجبور کر دیا اور بچوں نے بڑی قسم پرسی کی حالت میں گھر چھوڑا. پھر وہ فرماتے ہیں سرکاری ملازم کا تو یہ حال ہوتا ہے کہ تنخواہ پر گزارا ہوتا ہے جو مہینہ ختم ہونے سے پہلے ختم ہو جاتی ہے. پھر حضور والا خالی ہاتھ گھر سے باہر نکل کر بچوں پر ایک نفسیاتی خوف طاری کرنا باہر نکال کر بچوں پر ایک نفسیاتی خوف طاری کرنا کہاں کی شرافت ہے؟ کیا حکام کی ماں بہن بہو بیٹیاں نہیں ہیں؟ اس کے بعد میری غیر حاضری میں گھر کی تلاشی لی گئی, جس بے دردی سے الماریوں اور صندوقوں کے تالے توڑے گئے وہ ناقابل بیان ہے. گویا گھر کے سامان کو سامان یرغمال سمجھ لیا گیا, جو قیمتی چیز ہاتھ آئی وہ لے اڑے. احمدیوں کے گھروں سے عورتیں در بدر کی گئیں اور سامان کی بے دردی سے تلاشی لی گئی سامان کو لوٹ کر, یعنی دوسرے احمدیوں کے گھر سے بھی سامان کو لوٹ کا مال سمجھ کر پولیس لے جاتی رہی. ہم لوگ زیر حراست ان سب باتوں کو سن کر صبر کے آنسوؤں کا نذرانہ اپنے مالک حقیقی کے حضور پیش کرتے رہے. سکھر میں ایک دوست لکھتے ہیں میرے بھائی مکرم شرما صاحب کی دکان اور گودام اسلام کے نام پر گویا اسلام کی خاطر لوٹ لیے گئے. ایک صاحب کراچی کے نوجوان جو وہاں موقع پر بھجوائے گئے تھے کراچی سے ایک دستہ لے کر دے کر, کیونکہ وہاں کوئی مرد بھی باقی نہیں رہا تھا اور بچے بیچارے بگڑی کی قسم پرسی کی حالت میں پڑے ہوئے تھے, ان کا خیال رکھنے کے لیے جہاں ان کو پولیس نے ایک جگہ ایک کیمپ بنا کر رکھ دیا تھا ان کے ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جماعت کراچی نے اپنے نوجوانوں کو بھجوایا. وہ لکھتے ہیں میں اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ 24 مئی کو کراچی سے سکھر ڈیوٹی کے لیے آیا تھا, کیونکہ اطلاع ملی تھی کہ سکھر کے تقریباً تمام مردوں کو بم کیس کے سلسلے میں حراست میں لے لیا گیا ہے اور عورتیں اور بچے گھروں میں اکیلے ہیں. 27 تاریخ کو صبح 4:40 پر پولیس نے گھر پر چھاپہ مارا جہاں ہم سو رہے تھے, اور ان 6 لڑکوں کو جن میں 5 کراچی کے اور 1 روہڑی کا تھا گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن لے جایا گیا. سارا دن پولیس کے اسٹیشن میں رکھا اور رات کو 9 بجے کے قریب وہاں سے پولیس لائن سکھر میں شفٹ کر دیا گیا جہاں پر باقی احمدی اسیران راہ مولا موجود تھے. ہم میں سے 7 افراد پر شناخت کر کے الزام لگا دیا گیا ہے کہ یہ لوگ اس واردات میں ملوث ہیں. کچھ اور لوگوں کو بھی اس میں ملوث کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. شناخت کیسے ہوتی ہے وہاں, یہ ایک موقع کے گواہ ہمارے خیر پور ضلع کے ایک بڑے مخلص احمدی نوجوان ہیں جو قید میں ہیں, ان کا بھائی بھی تشدد کا شکار تھا اور وہ بھی بہت دردناک طریق پر دود کو کیا گیا. یہ لکھتے ہیں شناخت پریڈ کا عجیب طریقہ دیکھا کہ پہلے ہمارے 4-5 دوستوں کو ایک ایک کر کے اپنے دفتر میں بلائے, یہ ڈی ایس پی مظہر ہے کوئی جس کے متعلق وہ لکھتے ہیں وہ یہ حرکتیں کر رہا ہے ساری. تشدد میں بھی وہی سب سے زیادہ انوالوڈ ہے اور اس ستم میں بھی. وہاں 4 مولوی صاحبان بیٹھے ہوئے تھے, پھر ان کو واپس بیرک میں بھیج دیا گیا. تھوڑی دیر کے بعد پھر 5ویں کو اکٹھا بلا کر چند دوسرے آدمیوں کے ساتھ کھڑا کر کے شناخت پریڈ کرائی گئی. ان 4 مولویوں میں سے 2 کو بلا کر شناخت پریڈ کرائی, جن کو پہلے ہی اپنے دفتر میں اچھی طرح ان کے چہرے دکھا چکے تھے اور گفتگو کروا چکے تھے. جس احمدی نوجوان پر تشدد ہوا ہے نہایت ہی ظالمانہ, اس کے متعلق بھی وہ بڑے صاف گو ہیں احمدی بچے ہمارے, کسی جگہ بھی غلط پولیس کو ملوث نہیں کرتے, ہر جگہ لکھ رہے ہیں کہ عام طور پر سکھر میں پولیس کا رویہ شریفانہ تھا. یعنی جن حالات میں ہمیں پکڑا گیا, جس طرح مولویوں کا دباؤ تھا, ویسے ظلم نہیں کیے گئے جیسے تھرپارکر کی پولیس نے وہاں کے ڈپٹی کمشنر کے حکم کے نتیجے میں کیے. حتی المقدور وہ بچتے رہے ظلم سے, سوائے ایک ڈی ایس پی کے جو ہر بات میں پیش تھا اور مولوی سرشت رکھتا تھا. کہتے ہیں ایوب کو وہ خود ہی آ رہا تھا ربا سے اپنے خاندان اپنی فیملی کو لے کر, پہلے تو اس کو
एक पुलिस का दस्ता रवा भिजवाया गया वहाँ से पकड़ने के लिए। ये कहानी बनाई गई कि गोया वारदात करके भाग कर रवा जा चुका है और वो आज खुद रवा के लिए पहले ही रवाना हो चुका था। पुलिस को ये बताया गया कि रवा वाले ऐसे जालिम और खबीस और सफाक लोग हैं कि जो तुम जा रहे हो वहाँ, अब शायद तुमसे दोबारा मिलना नसीब ना हो, इसलिए आखिरी दफ़ा अलविदा कह जाओ और गले लग जाओ क्योंकि अब शायद तुम्हारा वापस आना मुमकिन न रहे। वो जब गए तो उनके साथ बिल्कुल और सलूक हुआ, हर आदमी को खुलीक पाया, हर आदमी को रोज़े में देखा, उनके आसार ही और थे। चुनाचे वो लिखते हैं कि वो बैच तो तकरीबन अहमदी हो चुका है, वापस आके मुसलसल अहमदियत की तबलीग कर रहा है। और ये जो फैमिली थी अयूब और उनके बच्चे, ये बराह रास्त खुद पहुँच रहे थे, चुनाचे वहाँ की पुलिस ने जरिया तार उनको इतला कर दी कि वो आ रहे हैं। चुनाचे ये मुजरिम देखें ज़रा किस किस्म के हैं अहमदी मासूम, 250 आदमियों की नफरी लेकर SSP खुद वहाँ पहुँचा है उनको गिरफ्तार करने के लिए, इतना ख़तरनाक मुजरिम वापस आ रहा है आज खुद। और इनके भाई, इनके साथ जो सलूक का वाक़या लिखते हैं वो ये है, अयूब को पहले तो ऐसे पूछ गछ करते रहे, ऐसे ही पूछ गछ करते रहे, मगर फिर उसको 24 घंटे हाथ ऊपर बांध कर खड़ा करके लॉकअप में बंद कर दिया। सिर्फ एक दफ़ा पेशाब के लिए खोला गया। 24 घंटे के बाद जब हमें बुलाया गया और कहा गया कि इसको कहें कि ये इकबाल जुर्म कर ले, हमने कहा जब उसने जुर्म किया ही नहीं तो इकबाल किस बात का कर ले, तो फिर हमारे 3 आदमियों के सामने DSP मज़र ने गुस्से से हुक्म दिया कि अयूब को लाओ। फिर उसको नंगा करके लेटाया गया और जो तशद्दुद तोड़ा गया उसको बयान करने का हौसला नहीं है। मेरे कानों में उंगलियां देने के बावजूद उसकी चीखें सुनाई देती रहीं। ये खिदमत इस्लाम हो रही है आज पाकिस्तान में, किसके नाम पर? किसी फिरौन के नाम पर नहीं कर रहा है ये खिदमत, किसी इबलीस के नाम पर नहीं कर रहा है, बल्कि अल्लाह के प्यारों के नाम पर, खुदा के मुकद्दस लोगों के नाम पर ये जुल्म ढा रहे हैं। कोई हद नहीं रही बेहयाई और सफाकी की और बेगैरती की। न दीन से मोहब्बत है, ना इस्लाम से मोहब्बत है, ना सैयद बुल्द आलम आज़म हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का कोई एहतराम। बाद लोग गंदी हरकत में पकड़े जाएँ, जब चोरी में पकड़े जाएँ, किसी और बुरे फेल में पकड़े जाएँ तो अपने माँ बाप का नाम नहीं बताते शर्म के मारे। वो कहते हैं इनको क्यों बदनाम करें, वहाँ जो पुलिस मारती रहती है वो शर्म की वजह से नाम नहीं लेते कि हमारे माँ बाप का नाम ना मुलव्वस हो जाए। इनको हया नहीं कि उससे कई गुना ज़्यादा भयानक जराइम कर रहे हैं जो एक आम मुजरिम करता है, और फिर हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते हुए ना इनको शर्म आती है, ना इनको हया आती है, ना खुदा का खौफ खाते हैं। मगर जेल में जिस तरह ये लोग वक्त गुजारते रहे, उन मशागिल में ये कोई तब्दीली नहीं कर सके। इनका जुल्म, इनकी सफाकियाँ कुल्लियत नाकाम रहे। कोई साहब लिखते हैं, कहते हैं सुबह 2:30-3 बजे उठकर तहज्जुद की नमाज बिला नागा बा जमात अदा करते हैं, ऐसा रिक्त आमेज नज़ारा होता है कि जो सिपाही सहरी खाने के लिए आते हैं हमें तहज्जुद में रोते देख कर हैरान हो जाते हैं। खुदा ताला ने हमारा जिंदा भी पुलिस का मैस बना दिया है, जहाँ सुबह शाम लोगों का तांता बंधा रहता है। जो भी रोटी खाने आता है पूछता है कि ये मामला क्या है। शाम को रोटी खाने आता है तो हम नमाज मगरिब अदा कर रहे होते हैं, वो बहुत परेशान होते हैं कि मौलवी कुछ बताते थे, इनके अमल बिल्कुल हकीकी मुसलमानों जैसे, बाज़ तो हमारे सामने ही मौलवियों को गालियाँ भी देने लग जाते हैं। 2 वक्त दर्स होता है, खूब तबलीग की जा रही है, इतनी तबलीग का मुझे कभी आज़ादी में भी मौका नहीं मिला था जितनी अब मुझे इस कैद खाने में तबलीग का मौका मिल रहा है। क्यों ना हो, ये सुन्नत यूसुफी को ज़िंदा करने वाले नौजवान हैं। कहते हैं खुदा गवाह है अब तो यहाँ ऐसा दिल लगा है कि वापस जाने को दिल नहीं चाहता। ये वाक़या और दूसरे नौजवानों ने जो वाक़यात लिखे हैं, कलमा लिखना दीवारों पर पढ़ना, उस पर मुझे
وہ غالب کا شعر یاد آ گیا کہتا ہے قید میں تھی تیرے وحشی کو وہی زلف کی یاد قید میں تھی تیرے وحشی کو وہی زلف کی یاد ہاں کہ کچھ ایک رنجے گرام بار یہ زنجیر بھی تھا کہ قید میں تیرے وحشی کو تو تیرے زلف کی یاد اسی طرح رہی وہ یاد قید چھین نہیں سکی ہاں جو زنجیریں تھیں ان کا بوجھ بھی تھوڑا سا تھا اس کا رنج بھی تھا مگر دیکھو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے اس فیض کو کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کی سنت دوبارہ زندہ کر دی یہ وہ قیدی ہیں جن کو قید میں بھی خدا اور رسول کی یاد رہی اور یہ وہ قیدی ہیں جن کو رنج گراں باری زنجیر بھی نہیں تھا اس رنج کو بھی بھلا بیٹھے اور زندانوں سے یہ لکھ رہے ہیں کہ اب تو باہر جانے کو دل نہیں چاہتا جو لطف اللہ کی خاطر دکھ اٹھانے کا جو تبلیغ کا مزہ آ رہا ہے اس کا باہر بیٹھے والا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا اور اللہ بھی اپنی رحمت کے ایسے نشان ان کو حیرت انگیز دکھا رہا ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ بھائی میرا جس کو نہایت ہی شدید دودھ کوب کیا گیا اور ساری رات مسلسل ہتھکڑیاں ہاتھ میں باندھ کر لٹکائے رکھا اس سے میں نے پوچھا کہ بھائی بتاؤ تو صحیح تمہارا کیا حال ہوا اس رات تو عزیز ایوب نے مجھے بتایا کہ میرا تو صرف مجھے تو اتنا یاد ہے کہ وہ جب وہ مجھے لٹکا کے چلے گئے تو مجھے اسی وقت نیند آ گئی جب آنکھ کھلی تو دن ہو چکا تھا کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوئی کہتے ہیں وہ ان دکھوں کے باوجود نہ صرف ہنستا ہے بلکہ دوسروں کو ہنساتا ہے اور ان کو حوصلہ دلاتا ہے کہتے ہیں وہ اسی حالت میں اپنے ساتھی قیدیوں کا دل بڑھا رہا تھا ہنس کر ان کو بتا رہا تھا کوئی بات نہیں اللہ کی خاطر بڑا مزہ آیا کہتے وہ تو ہنس رہا تھا اور میری آنکھوں سے آنسو کی لڑی جاری تھی کہ اے اللہ تیری کیا شان ہے کہ ہم تو پڑا کرتے تھے کہ آگ گلزار ہو گئی مگر آگ کو گلزار ہوتے دیکھا کبھی نہیں تھا آج تو اپنی آنکھوں کے سامنے ہم نے اس آگ کو گلزار ہوتے بھی دیکھ لیا یہ وہ لوگ ہیں خدا کے بندے جن کو یہ راہ حق سے ہٹانا چاہتے ہیں ظلم و ستم کے ذریعے یہ وہ خدا کے بندے ہیں جن کو کلمہ توحید سے ہٹانا چاہتے ہیں ظلم و ستم کے ذریعے اپنی صفاقیوں اور اپنے مظالم اور اپنے تاریخ خیالات کی پیداوار وہ تمام حرکتیں جو انبیاء کے دشمن انبیاء کے غلاموں کو راہ حق سے اٹھانے کے لیے اختیار کیا کرتے تھے یہ وہ ساری حرکتیں کر رہے ہیں بے وقوف ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ان مظالم کے ذریعے جماعت احمدیہ کو راہ حق سے ہٹا سکیں گے جھوٹے اور نادان ہیں کبھی پہلے بھی اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوں کہ غلام ان ہزاروں سے ان تکلیفوں کی وجہ سے راہ حق سے ہٹیں جو آج ہٹیں گے بس میں ان سے یہ کہتا ہوں اور ساری جماعت کی نمائندگی میں یہ کہتا ہوں کہ تم جو چاہو کر لو جتنا زور لگانا ہے لگا لو خدا کی قسم ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے غلاموں کی راہوں سے نہیں ہٹیں گے نہیں ہٹیں گے اور احمدیت کا یہ قافلہ ہمیشہ آگے ہی بڑھتا چلا جائے جن راہوں پر تم چل رہے ہو تاریخ انسانیت سے ثابت ہے کہ وہ ناکامی اور نامرادی کی راہیں وہ ہمیشہ تاریخ راہوں کے طور پر دنیا پہ ظاہر ہوئی ہیں اور ان راہوں پر آنے والوں نے نظر ڈالی تو ہمیشہ لعنتیں بھیجتے رہے ان راہوں پر وہ مغضوب علیہم کی راہیں ہیں وہ ظالین کی راہیں ہیں لیکن خدا کی قسم ہم جن راہوں پہ چل رہے ہیں وہ انبیاء اور ان کے اصدقاء غلاموں کی راہیں ہیں اور یہ وہ راہیں ہیں جو کہکشائیں بن کر آسمان پر چمکا کرتی ہیں بس ایک آسمان کی کہکشانوں کو ہم نے دیکھا جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں اولین نے اپنے قدموں سے بنائی تھی اور اے دیکھنے والوں دیکھو کہ محمد مصطفیٰ کے غلام آخرین میں ظاہر ہونے والے اب پھر ان کہکشانوں کو اپنے خون سے بنا رہے ہیں اپنی قربانیوں سے روشن کر رہے ہیں ان کو اور آئندہ زمانہ ان راہوں کو دیکھے گا ان چمکتی ہوئی کہکشانوں کو اور ان سے سبق حاصل کرے گا اور ان حضرت مسیح موعود علیہ السلام اور محمد مصطفیٰ کے غلاموں پر
ہمیشہ رحمت اور درود بھیجتا رہے گا. بس مبارک ہو تم جو اس لیلۃ القدر کے زمانے کو پانے والے ہو, مبارک ہو تم جنہوں نے اپنی قربانیوں سے ثابت کر دیا کہ وہ خدا کی قدر کے لائق بن گئے, خدا کی قدر کے لائق ٹھہرائے گئے. بس جو زور لگتا ہے تم لگا لو اے دشمنان احمدیت, جتنے احمدی شہید کرنا چاہتے ہیں شہید کر لو. ایک ناروے کی مسجد نہیں, تم جتنی مسجدوں میں چاہو بم سے ان کو اڑانے کی کوشش کرو. خدا کی قسم ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خدا ہمارے ساتھ ہے, محمد مصطفیٰ کے غلاموں کا خدا ہمارے ساتھ ہے, آپ کے عاشق صادق حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا خدا ہمارے ساتھ ہے. تم لازماً ناکام اور نامراد ہو کر مرو گے, اور احمدیت کے لیے وہ صبح ضرور طلوع ہوگی جس کے متعلق خدا فرماتا ہے اور قرآن میں وعدہ کرتا ہے, حتی مطلع الفجر, جس کے متعلق خدا تعالیٰ فرماتا ہے ہے حتی مطلع الفجر. اے میرے بندو, یہ رات جاری تو رہے گی لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں. یہ دکھ ہیں مگر میں ان دکھوں کو قدر اور پیار کی نگاہ سے دیکھ رہا ہوں. بس میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں, ہے حتی مطلع الفجر, یہ مطلع فجر تک کی باتیں ہیں اور فجر کا طلوع ہونا زیادہ دیر کی بات نہیں رہی. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ابھی نماز جمعہ کے بعد میں اپنے بہت ہی پیارے شہید بھائی ڈاکٹر عتقیل بن عبد القادر کی نماز جنازہ پڑھاؤں گا, اس کے ساتھ ہی باقی شہداء احمدیت جو ہیں ان کی بھی نماز جنازہ پڑھی جائے گی اکٹھی دوبارہ. اس دعا کے ساتھ, اس التجا کے ساتھ کہ یہ وداع کا جمعہ ہمارے لیے دکھوں اور مصیبتوں کے وداع کا جمعہ بھی بن جائے, اور جس طرح کے بعض احمدی بھائیوں نے مبشرات دیکھی ہیں اور بتایا لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی ہے کہ اس رمضان کے بعد احمدیوں کے دلوں کی فرحت کا سامان فرمایا جائے گا, بس اللہ تعالیٰ وہ فرحت کا سامان ہمارے لیے فرمائے اور اس لیلۃ القدر کی رات کو اب قبول فرما لے, اور وہ بھائی جو دکھ اٹھا رہے ہیں جس طرح ان کو صبر دیا ہے, ہم جو دکھوں کی حسرتیں لیے بیٹھے ہمیں بھی صبر عطا کرے. عباد اللہ رحمکم اللہ, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وادعوه يستجب لكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.